بولو. گھٹن درد کے لیے جو گھس گیا ہو, ڈاکٹر نے کہتے ہیں کہ ریپلیسمنٹ کرنا ہے, اس سمے شہد ایک چمچ, دال چینی کا پاؤڈر ایک چمچ, اور ہاف چمچ آدھا چمچ کھانے والا چونا ملا, تینوں کو برابر پیسٹ بنا کر کے ملا کر کے درد والے استھان پر لگانا ہے, گھٹن درد. ہاں جہاں درد ہے, ویسے تو کہیں بھی درد میں لگا سکتے ہیں آپ, لیکن خاص گھٹن درد میں, خاص گھٹنے کے لیے درد میں لگایا اور روئی لگا کر کے بینڈیج کر دو, 8-10 گھنٹہ رہنے دو, پھر سیکنڈ نکال کر کے پھر دوبارہ لگا دیجیے, رات بھر رہنے دیجیے. کتنا دن لگانا؟ پھر جیسا جس کا پین, کسی کو چھینک دے, کسی کو 15-15 ڈے, دس اوکے. آپ بولے تھے کتنے سال پہلے؟ جیسے بھائی صاحب نے مجھے بتایا آج, اس کو میرے خیال سے 4-5 سال ہو گئے, اس کے بعد کچھ نہیں, گولی نہیں, کچھ نہیں. آپ کو تکلیف کیا تھی؟ ڈاکٹر بولا ریپلیسمنٹ کرنا پڑے گا, تمہارا نی ریپلیسمنٹ کا پرابلم ہے, تو پورا ایکس رے وغیرہ نکالا, تو کیسا بھی تم کو ابھی جلدی کرنا, نہیں تو لنگڑے ہو جائیں گا. بولے میں بولا کیا کریں صاحب, کیا کیا کریں, پھر ایک بار ریپیٹ کرو. نہیں نہیں, تو بھائی صاحب نے جو بتایا ہے یہ دال چینی شہد اور یہ چنا, اور جیسا بتایا 10 دن میں ٹوٹلی ایک دم کیور ہے, کچھ ختم, کچھ بھی نہیں رہا. آج آج ناؤ آئی ایم ناؤ 74, نو ٹیبلٹ, نتھنگ, کینٹ ٹرن اوے فروم اٹ. سر بھائی صاحب خالی 10 دن لگا ہے, 10 دن سے پورا ٹھیک ہو گیا. بہت بہت سب نے, کوئی بھی